الفاتحة إلى حضرة روح النبي الكريم عليه أحلى التحيات وأجمل التسليم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة، المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة، غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد، قبلہ دین مدد، کعبہ ایمان مدد، معین الدین حسن عالم پناہ ہے، بسوئے ماں غریبہ یک نگاہ ہے، سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا، حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، ہم پہ احمد کا حسایہ، ہم پہ اشرف کا کرم، سیدی مختار اشرف باصفا کے واسطے. قال اللہ تعالی فی شأن حبیبہ الکریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين، الحمد لله الذي خلق الكونين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومأوانا وملجأنا وذخرنا وفخرنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا ومحبوبنا وقائدنا وقدوتنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم العرض على الله. محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، رسول الثقلين جد الحسن والحسين، وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في سبيل الله تعالى بكل معركة، لا سيما بكربلاء وببدر وحنين، خاصة وخصوصا نحن في حفلته الآن، سيدي وسندي وشيخي وشيخ شيوخي القنديل النوراني والمحبوب السبحاني والهيكل الصمداني، عارف الأسرار والرموز والمعاني، سيدنا الشيخ أبي محمد جدنا عبد القادر الجيلاني الذي هو غوث الثقلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم.
وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نور و عرفان سے بالکل منور و مجلا اس انتہائی روحانی عرفانی لاسانی اور ٹاپ ٹو باٹم نورانی بزم غوث جیلانی میں ممبر نور پہ جلوہ فروز انتہائی باوقار سادات کرام مشائخ اعظام علماء کرام شعراء اسلام حفاظ ذوی الاحترام ائمہ اعظام اور دور و نزدیک سے آ کر اس ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں کھلے آسمان کے نیچے پوری گرمی کے ساتھ بیٹھی سنی عوام اور دور ایک گوشے میں بیٹھ کر محبت سے کان لگا کے سننے والی ہماری خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک عرصے کے بعد، لگ بھگ 13-14 سال کے بعد، کیوں امین باپو، تقریباً آپ کی محبت کی چھاؤں میں، یعنی آپ کے اس خوبصورت گاؤں میں شرف حاضری ہوئی ہے. پچھلے ایک ہفتے سے جو میری طبیعت کا حال ہے وہ بالکل بیان کرنے کے لائق نہیں ہے. آج کچھ حد تک اضافہ الحمدللہ افاقہ ہے، منہ کھلا ہے اور ناک بند ہے. اب سمجھیے کیا حال ہے. پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ اس ٹھنڈے ماحول میں تھوڑا سا گرمی پہنچانے کے لیے ایک بالکل تازہ منقبت، جسے میں مسلسل جب سے یہ جشن غوث الورا ہندوستان کے مختلف خطوں میں ہو رہا ہے پڑھتا رہا ہوں. ایک تو ویسے ہی پورے بھارت میں موسم ٹھنڈا ہے اور ماحول کافی گرم ہے، اور کیوں نہ گرم ہو، جب غریب نواز کا کرم ہوتا ہے تو ہر مسلمان گرم ہے. ابھی تو صرف دہلی والوں نے، دلی والوں نے صرف ٹریلر دیکھا ہے، پوری پکچر ابھی باقی ہے. آئیے پہلے کچھ روح کی غذا حاصل کر لیں، پھر انشاءاللہ جیسا آپ سنیں گے ویسا ہی سناؤں گا. بارگاہ غوث الورا رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ کلام میں نے کئی جگہ پڑھا، لیکن گجرات والوں نے اسے بڑے اچھے انداز سے سنا، اور اسی کلام سے میں سلسلے کا آغاز کروں گا. اور ہمارے کامل باپو اور اختر باپو، جو بالکل جنہوں نے صرف تاریخی نہیں دلائی بلکہ پوری ضمانت کے ساتھ مجھے احمد آباد سے لے کے آئے، اور امید ہے کہ ساتھ میں لے کے جائیں گے بھی، انہیں بھی یہ کلام بڑا پسند ہے. مجھ سے کہہ رہے تھے حضرت وہ ڈائری راستے میں یاد دلا رہے تھے، وہ ڈائری تو چھوٹ نہیں گئی. میں نے کہا ڈائری چھوٹ گئی لیکن وہ جو آپ چاہتے تھے وہ ساتھ میں ہے. مسکرا رہے ہیں ماشاءاللہ. تو پوری توجہ کے ساتھ تیار ہیں نا آپ لوگ؟ مطلب نظر کر رہا ہوں میں اپنا خیال کر کے، ذرا دھیرے دھیرے پڑھوں گا، لیکن آپ جلسے کا خیال کر کے ذرا زور زور سے سنیے گا، ٹھیک ہے؟ مطلب نظر کر، علماء کرام کی بالخصوص توجہ چاہوں گا. باپو دیکھیے گا. اے غوث زمان، اے غوث زمان، عبدالقادر، اے غوث زمان، عبدالقادر، اے شاہ جیلا محی الدین، اے
غوش زمان عبدالقادر اے شاہ جیلا محی الدین اے نور نبی ولیوں کے ولی اے نور نبی ولیوں کے ولی اے حضرت میرا محی الدین اے غوث زمان عبدالقادر اے پیر اے شاہ جیلا محی دیکھیے گا کہ حیدر کی آنکھ کے تارے ہو حیدر کی آنکھ کے تارے ہو ارے زہرا کے راج دلارے ہو حیدر کی آنکھ کے تارے ہو زہرا کے راج دلارے ہو ارے حسنین حسنین کے دل کی دھڑکن ہو حسنین کے دل کی دھڑکن ہو ولیوں کے سلطان محی الدین ہے نور نبی ولیوں کے ولی اے شاہ حضرت میرا محی میں شعر پہ تمام ارباب حل وقت کی علماء کی خاص توجہ چاہوں گا کیونکہ مدوشالہ یا شراب خانہ یا اردو میں کہیے تو میں خانہ اسے کہتے ہیں جہاں لوگ ہوش میں جاتے ہیں اور پھر بے ہوش آتے ہیں. آئیے ایک دوسرا میں خانہ دکھاؤں. توجہ چاہوں گا کہ جو ہوش اڑا کر آتے ہیں وہ ہوش میں لائے جاتے ہیں جو ہوش اڑا کر آتے ہیں وہ ہوش میں لائے جاتے ہیں ارے ہے سب سے الگ تیرا میخانہ ہے سب سے الگ تیرا میخانہ اے ساقی ذیشاں محی الدین ہے نور نبی ولیوں کے ولی اے حضرت میرا محی الدین. یہ شعر بھی دیکھیے گا کہ گردن ولیوں کی زیر قدم گردن ولیوں کی زیر قدم اعلان مسلسل کرتی ہے سب چرخے سب چرخے ولایت کے تارے سب چرخے ولایت کے سب چرخے ولایت کے تارے تم مہرے درخ شاہ محی الدین ہے نور نبی ولیوں کے ولی اے حضرت میرا. اور شعر دیکھیے گا آپ لوگ بڑے ارے ماشاء اللہ اب تو سبحان اللہ ہمارے مولانا مشاہدی صاحب آ گئے. ابھی تک میں پریشان تھا کہ میرے موبائل میں نیٹ ورک نہیں ہے کمرے میں نہیں آ رہا. توجہ چاہوں گا اس شعر پہ دیکھیے گا مولانا کہ فرشی بھی کرے عرشی بھی کرے بس بس تیری ولایت کا چرچا
فرشی بھی کرے عرشی بھی کرے بس تیری ولایت کا چرچا. ارے محبوب ہو محبوب رب کے, محبوب ہو محبوب رب کے, محبوب صبح محی نبی ولیوں کے ولی, اے حضرت میرا محی. ادھر ادھر بھٹکنے سے اچھا یہ ہے کہ بارگاہ غریب نواز سے غوث اعظم کو آواز دو, وہ غریب نواز اپنے غریبوں کا خیال رکھیں گے, وہ اپنے مانگنے والوں کا خیال رکھیں گے. کس طرح میں نے آواز دی ہے دیکھیے گا, آمین بھی کہیے گا کہ امداد کرو شیئا للہ, امداد کرو شیئا للہ, دل شاد کرو شیئا للہ. ارے اے شیخ جہاں اے مرشد ماں, اے شیخ جہاں اے مرشد ماں, اے پیرے پیرا محی نبی ولیوں کے ولی, اے حضرت میرا محیوں دی. آج جو ایک آسہن شڑتا کا ماحول, انٹالرنس کا, کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک ایسا لگ رہا ہے جیسے لنگور کے ہاتھ میں بھی انگور آ گیا ہو. ایک عجیب و غریب جیسے لگ رہا ہے کہ یہ بھارت جو ہے وہ کسی کی تقدیر نہیں بلکہ ان کے باپ کی جاگیر ہے. اور یہ کہنے سے نہ میں ڈرتا ہوں نہ انشاءاللہ آپ ڈریں گے, اور میں کہے ڈروں نہ میں ڈرا نہ میرا باپ ڈرا. ہمت کے ساتھ جو ڈر گیا سمجھو مر گیا. میں نے بارگاہ غوث اعظم میں اس وقت ہندوستان کے ہندی مسلمانوں کی, میں ہندو نہیں کہہ سکتا, ہندی مسلمانوں کی, یہ دونوں میں فرق ہے, ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا, ایک آواز دی ہے ایک بلند کی ہے, دکھایا ہے درد دل. اگر آپ کی بھی یہی کیفیت ہے تو اسے سنیے گا اور محسوس کیجئے گا اور آمین ضرور کہیے گا. دعا ہے, توجہ چاہوں گا, تیار ہیں؟ دیکھیے گا کہ دل درد سے آہیں بھرتا ہے, دل درد سے آنکھیں بھرتا ہے, کچھ بھی کہنے سے ڈرتا ہے, دل درد سے آنکھیں بھرتا ہے, کچھ بھی کہنے سے ڈرتا ہے. ارے رکھ دو سینے پہ دست کرم, رکھ دو سینے پہ دست کرم, اے درد کے درما محی دی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن غوث اعظم, فیضان غوث اعظم, حضور تاج العلماء, شہزادہ حضور غازی ملت. آئیے دعاؤں کے ساتھ یہ آخری شعر ملاحظہ فرما لیں اور نسبت دیکھیں, کہاں میں کہاں وہ, وہ محبوب پروردگار ہیں اور میں سر تابہ قدم گنہگار ہوں. چہ نسبت خاک راب عالم پاک, کہاں وہ کہاں میں, میں تو ان کا بھکاری کہنا لے لائق بھی نہیں ہوں, بس ایک نسبت ہے جس کا سہارا ہے جو میرے اور غوث پاک کو ملا دیتی ہے, اور وہ صرف وہی ایک ہے, اور وہ یہ ہے کہ میرے ابا کے ابا کے ابا کے ابا. 27 بار کہو تو غوث پاک تک پہنچ جاؤ گے. اس کے علاوہ اور کوئی کوالٹی نہیں, پھر بھی میں نے ایک جھانکی دی ہے, دکھایا ہے آپ کو کہ میں کہاں کھڑا ہوں اور وہ کہاں ہے.
توجہ چاہوں گا, دیکھیے گا آخری شعر ہے, کہ میں جرم و خطا کا سر چشمہ, میں جرم و خطا کا سر چشمہ, تم فضل و عطا کے ساگر ہو, میں جرم و خطا کا سر چشمہ, تم فضل و عطا کے ساگر ہو. ارے میں غربت ہوں, میں غربت ہوں عجز کمارا ہوں, میں غربت ہوں عجز کمارا ہوں, تم فخر امیرا محی ولیوں کے ولی, اے حضرت میرا محی دی. آخری مقطے کا شعر ہے, اپنے لیے دعا مانگی ہے, اب اس پہ اگر آپ نے آمین کہہ دیا تو آپ کا نام ہو جائے گا, میرا کام ہو جائے گا. توجہ چاہوں گا, دیکھیے گا, ظلمت کہتے ہیں اندھیرے کو, اس نور پہ ظلمت کا سایہ جب آئے اجالا کر دینا, اس نور پہ ظلمت کا سایہ جب آئے اجالا کر دینا, کیونکہ آپ اے لالے یمن, اے لالے یمن, اے نور عدن, اے لالے یمن, اے نور عدن, اے شمع فروزہ محی الدین, اے نور نبی ولیوں کے ولی, اے حضرت میرا محی درود پاک پیش کر لیں اور پڑھیں اللہم صلی علی, باوعدہ بلند پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلى آل سیدنا جد الحسن والحسین, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب سے ربیع ثانی کا چاند آسمان افق پر جو ہے ظاہر ہوا ہے, پورے ہندوستان میں بالعموم اور گجرات میں بالخصوص جشن غوث اعظم کی بہار چھائی ہے, اور ایسی چھائی ہے کہ مہینہ ختم ہو گیا لیکن رنگ ختم نہیں ہوا, وہ چل رہا ہے. اسی آیت مقروعہ متروعہ جس کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا, اس حوالے سے آپ کے اسی گجرات میں چروتر یا اس کے آس پاس میں نے کئی جگہ گفتگو کی, کہیں کوئی بات کہی تو وہ رہ گئی, وہ کہی تو وہ رہ گئی. ظاہر ہے کہ وقت کے کوزے میں ساری گفتگو سمیٹنا آسان نہیں ہوتا. آج کوشش کروں گا کہ ساتھ ہی ساتھ جب میں اس آیت کی تشریح کروں تو ان چیزوں کا بھی ذکر ہو جانا چاہیے جو اب تک رہ گئی ہیں. قرآن مقدس کی ایک بڑی خاص, بڑی مشہور, بڑی پیاری آیت کریمہ, ترجمہ بالکل بیداری اور ذمہ داری سے سنیے گا تاکہ بیداری کا بھی حق ادا ہو جائے, ذمہ داری کا بھی حق ادا ہو جائے, اور نبی سے وفاداری کا بھی حق ادا ہو جائے. اور پھر جب ترجمہ سمجھ میں آ جائے گا تو کسی ترجمانی کی ضرورت نہیں پڑے گی, اللہ کی مہربانی ہوگی تو انشاءاللہ سمجھنے میں آسانی ہوگی. ارشاد ربانی ہے, انما نسندے وداؤٹ اے ڈاؤٹ, جزی نیست, یعنی یہ بات جو کہی جا رہی ہے یہ اتنی سچی ہے کہ انڈاؤٹڈلی, ایبسلوٹلی, ایگزیکٹلی, پرفیکٹلی جو کہو کم ہے,
کیا؟ انما ولیکم اللہ، بے شک اللہ تمہارا ولی ہے. کس کا ولی ہے؟ تمہارا ولی ہے. اور صرف اللہ ہی نہیں، ہوا رسول، اس کا رسول بھی تمہارا ولی ہے. والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، اور صرف رسول ہی نہیں بلکہ وہ ایمان والے بھی تمہارے ولی ہیں. وہ ایمان والے جنہوں نے نمازیں قائم کی، زکاتیں ادا کی، اور جب انہیں دیکھا گیا تو رب کی بارگاہ میں جھکے ہوئے دیکھا گیا. یعنی کمال تضرع اور انکساری میں ان کی زندگی گزر گئی. ولایت یاد رکھیے گا، میں بڑی تیزی سے آگے بڑھوں گا اس سبجیکٹ کی طرف جو اکثر چھوٹتا جا رہا ہے، لیکن تھوڑا سا اس آیت کا بھی حق ادا کر دوں. ولایت دوہرا رشتہ ہے. کیا رشتہ ہے؟ کون سا رشتہ ہے؟ ہاں تو بولیے تاکہ مجھے لگے کہ دوہرا کہا، بہرا نہیں کہا. ولایت دوہرا، ڈوئل کنیکشن ہے، دوہرا رشتہ. کبھی مولا بندے کا ولی ہوتا ہے، کبھی بندہ مولا کا ولی ہوتا ہے. یہاں جو آیت کریمہ جس کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا، اس میں یہ نہیں بتایا جا رہا ہے کہ کون بندہ اللہ کا ولی، بلکہ یہ فرمایا جا رہا ہے کہ خود مولا اپنے بندوں کا ولی ہے. کیونکہ ولایت کی نسبت اللہ کی جانب ہے، اس لیے ولی کے جتنے بھی معنی ہیں ان میں وہ معنی یہاں مراد دیا جائے گا جو اللہ کی شان کے مطابق ہو. کیونکہ ولی کا مطلب دوست بھی ہوتا ہے، دوست ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دوست. ولی کا مطلب ہوتا ہے حامی، مددگار کے بھی ہوتا ہے، فریاد رس کے بھی ہوتا ہے. ولی کا مطلب صدیق کے بھی ہوتا ہے، ولی کا مطلب رہبر و ہادی کے بھی ہوتا. یہاں کون سا معنی ہو رہا تھا؟ تو جمہور مفسرین اس طرف گئے ہیں کہ ولی، اس آیت میں ولی سے مراد حامی و ناصر کے ہیں، یعنی مددگار کے. کس کے؟ تو مسلمانوں گھبرانا نہیں، اللہ تمہارا مددگار، اس کا رسول تمہارا مددگار ہے، اور وہ نیک بندے بھی تمہارے مددگار ہیں جو پرہیزگار ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، وہ زکات بھی دیتے ہیں، ان کے سامنے سب جھکے رہتے ہیں، وہ مولا کی بارگاہ میں جھکے رہتے ہیں، وہ بھی تمہارے مددگار. مطلب صاف ہے، اس آیت نے ایک دم کلیئر کٹ بتا دیا کہ اب وہی ٹنا ٹن سنی ہے جو اللہ کو بھی اپنا حامی مانے، اس کے رسول کو بھی اپنا حامی مانے، اور اس کے نیک بندوں کو بھی اپنا حامی مانے. میں ایک آیت اور پڑھ دوں بالکل اس کی تفسیر کرتی ہوں، تاکہ ایک دم دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے اور ان کو بھی سمجھ میں آ جائے جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ قیامت سے پہلے ایک جماعت ایسی ہوگی کہ وہ قرآن سنیں گے لیکن حلق کے نیچے نہیں اترے گا، اوپر ہی اوپر رہے گا. وہ بھی شاید کیچ کر لے، شاید ان کا بھی بھاگیہ جو ہے سمر جائے. ارشاد ربانی ہے، میں دوسری آیت پیش کر رہا ہوں. وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا أُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ اور وہ، توجہ ہے نا آپ لوگوں کی؟ ابھی میں جان رہا ہوں آپ کے مطلب کی چیزیں نہیں آ رہی ہیں، لیکن تھوڑا سا پٹری بچ جائے پھر ٹرین کیسے دوڑائی جاتی ہے میں جانتا ہوں. اس لیے ابھی علماء کرام بیٹھے، ذرا ان کا بھی تو دھیان خیال رکھنا چاہیے نا. تو تیار رہیے گا، ماحول گرم رہے، موسم چاہے جتنا ٹھنڈا رہے، زندگی کے ساتھ دیکھیے گا. دوسری ہے وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا أُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. ارشاد ربانی ہے، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے،
اور وہ جو اللہ کو اپنا ولی جانے, وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ, اللہ کو اپنا ولی بولیے, جانے سمجھے, اس کے رسول کو بھی اپنا ولی جانے, وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور ایمان والے نیک بندوں کو بھی اپنا ولی جانے, وہی لوگ اللہ کے غالب گروہ میں ہیں. کون لوگ اللہ کے غالب گروہ میں ہیں؟ جو اللہ کو بھی اپنا ولی جانے, رسول اللہ کو بھی اپنا ولی جانے, ولی اللہ کو بھی اپنا ولی جانے. یعنی اگر کوئی اللہ کو ولی جانے, اپنا نبی کو نہ جانے, یا نبی کو جانے لیکن ولی کو نہ جانے, جھگڑا مت کرنا, سمجھ جانا یہ اللہ کے گروہ سے باہر ہے. کیا ہے؟ گروہ سے باہر ہے. الحمدللہ ہم اس خلاق کائنات کو اپنا ولی جانتے ہیں, اس کے تمام رسولوں انبیاء کو بھی اپنا ولی جانتے ہیں, اور اس کے ہر نیک بندے کو اپنا ولی جانتے ہیں. اللہ ہمارا ولی ہے, اس میں کسی کا اختلاف نہیں, سوائے اس کے جو ماد اللہ اللہ ہی کو نہیں مانتا. ایسے دہریوں سے مجھے گفتگو بھی نہیں کرنی, یہاں کسی کی گاڑی نہیں اٹک. پریکٹیکل وے میں جب ہم آتے ہیں تو یہاں معاملہ اٹکتا ہے کہ رسول ہمارے ولی ہیں کہ نہیں. تو ان جدت پسندوں نے اس کی بھی تاویل کی ہے کہ میدان قیامت میں آپ کا لواء الحمد تھامنا, مقام محمود پہ جلوہ گر ہونا, یہ اسی ضمن میں کہا گیا. لیکن جب تیسرا نمبر شروع ہوتا ہے کہ وہ نیک بندے بھی تمہارے ولی ہیں, تو یہاں پر یہ ولی کا معنی بدل دیتے ہیں. یہاں وہ ولی کا معنی حامی و ناصر نہیں لیتے, مددگار نہیں لیتے, سیدھے کہتے ہیں اللہ کے نیک بندے جو اللہ کے دوست ہیں. یہ عجیب بات ہے, جب ولایت کی نسبت اللہ کی طرف ہو تو کہو مددگار, نبی کی طرف نسبت ہو تو کہو رحمت, اور جب کسی ولی کی طرف نسبت ہو تو کہو صرف دوست ہے. یعنی میٹھا میٹھا میرا, کھٹا کھٹا تیرا, ایسا تو یہ ترجمہ کرتے ہیں. سنیوں, اپنی نسبت و قسمت پہ ناز کرو. تم اللہ کو بھی اپنا مددگار مانتے ہو, رسول اللہ کو بھی اپنا مددگار مانتے ہو, ولی اللہ کو بھی اپنا مددگار مانتے ہو, بس ہم اس مدد میں فرق یہ کرتے ہیں کہ جو اللہ کی مدد ہے وہ ذاتی ہے. کیا ہے؟ ذاتی, ڈائریکٹ ہے, اور جو اس کے بندوں کی ہمیں مدد ملتی ہے وہ میرے مولا کی عطا, پھر وہ چاہے رسول سے مدد ملے یا ولی سے مدد ملے. اب اگر یہاں آپ دیکھیں مددگار کون ولی ہے, تو رب تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تمہارے ولی اللہ ہے, تمہارے ولی رسول ہیں, اور تمہارا ولی, توجہ چاہوں گا اس نقطے پر, تھوڑا سا آپ کے ٹیسٹ کی بھی بات ہو جائے, وہ بھی ہیں جو نمازیں قائم کرتے ہیں. یہ نہیں کہا گیا کہ تمہارے ولی وہ ہیں جو بڑے سٹیٹس والے ہیں, بڑے سٹینڈرڈ والے ہیں, ملٹی سٹوری بلڈنگوں میں رہتے ہیں, شہنشاہ ہیں, سلطان ہیں, سلاطین جہاں ہیں, نہیں, بلکہ کہا گیا وہ بھی تمہارے مددگار ہیں جو میرے لیے نمازیں پڑھتے ہیں, قائم کرتے ہیں, زکات ادا کرتے ہیں, سب ان کی بارگاہ میں جھکے رہتے ہیں لیکن وہ میری بارگاہ میں جھکے رہتے ہیں. یہی ہماری سب سے, کہتے ہیں نا, کی آف سکسیس یہی ہے. آج ہم بھٹک گئے, ہم اپنے ان مددگاروں سے بھی مدد نہیں پا پا رہے ہیں کیونکہ ہم نے ان کے مشن کو بھلا دیا. اللہ والوں کا ایک ہی مشن, ہاؤ ٹو اسٹیبلش یور 5 times پریئر, اپنی نماز کو کیسے استھاپت کرو, یہی ان کا مشن تھا. اسی مشن کے لیے کسی نے گیلان کو چھوڑا اور بغداد کو اپنے نانا کا مدینہ بنا دیا تو غوث اعظم کہلایا. اسی مشن کی تکمیل کے لیے
میرے خواجہ نے اجمیر کے بنجر کو اپنی محبت کا سنجر بنا دیا. اسی مشن کی تکمیل کے لیے میرے اشرف نے راجپاٹ کو تیاگ کر کے سمنان کے تخت کو لات مار کے کچھوچے کو اپنا سمنان بنا دیا. اسی مشن کی تکمیل کے لیے بخارا سے آئے تھے آب و اجداد دھورا جی, لیکن اس زمین کو چھوڑ کر حضرت قطب عالم اور شاہ عالم نے احمد آباد کو اپنا مستقر بنا لیا. اسی مشن کی تکمیل کے لیے شیخ الاسلام نے کچھوچے کو چھوڑ کر احمد آباد کو اپنا. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ مشن کیا ہے؟ نماز قائم کرو, قائم کرو. ہم سب کریں گے, نماز نہیں پڑھ پا رہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ جب تم, اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث ہے, حدیث قدسی بھی, اس کے بھی کچھ الفاظ ہیں اس میں, کہ جب تم بد عمل و بد کردار ہو جاؤ گے تو تم پر ظالم و جابر سلطان مسلط کر دیا جائے گا. آج ادھر ادھر فٹ پاتھوں پہ بسکٹ دالموٹ اور چائے بیچنے والے بھی ہم پر حاوی ہیں. اس کی وجہ وہ نہیں ہے, ہماری بدعملی ہے. ہم اپنے اسلاف کی روش سے پھر گئے. حکم ہوا تھا نماز قائم کرو, ہم نہیں کر پا رہے. ایک جماعت ہے جو شہر شہر, نگر نگر, گلی گلی, گاؤں گاؤں, سب سے نماز پڑھوا رہی ہے, لیکن پھر بھی قائم نہیں ہو رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ صرف پڑھنا بتا رہے ہیں. اور یہاں حکم نماز قائم کرو, اور قائم وہی چیز ہوتی ہے جسے کیا بھی جائے اور بچایا بھی جائے. کرو گے نہیں تو ہوگی نہیں, بچاؤ گے نہیں تو بچے گی. ہمیں یار سیڈ بننا کس کا سپنا نہیں ہے؟ اچھی طرح ہم جانتے ہیں کہ سیڈ بننے کے لیے پیسہ کمانا, بولو, انیواری ہے, ضروری ہے. ایک صاحب 1,00,000 روپیہ کماتے ہیں روزانہ, ایوری ڈے, سیٹ ہیں کہ نہیں؟ لیکن 2,00,000 اڑاتے ہیں, سیٹ بن پائیں گے؟ بولیے. چاہے جتنے بڑے اسکول کے ٹیچر ہوں, چند دنوں میں پھٹیچر ہو جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ آوک سے زیادہ جاوک ہے, جتنا آ رہا ہے اس سے زیادہ جا رہا ہے. سیٹ جی تجوری میں پیسہ رکھتے تھے, گھر کے نوکر کی نظر پڑ گئی, وہاں چابی لٹکاتے ہو, ٹھیک ہے تم اپنا کام کرو, میں اپنا کام کروں. یہ ڈالتا رہا وہ نکالتا رہا, یہ ڈالتا رہا وہ نکالتا رہا, سال بھر کے بعد جب تیجوری کھولی تو اٹیک آ گیا, بیکم اسپائرڈ, ختم ہو گیا, پاس ڈوے. کیوں؟ پرابلم کیا تھا اس کا؟ اس سیٹھ کو پیسہ کمانا آتا تھا لیکن بچانا. ایسے ہی نماز قائم کرنے کے لیے 2 most important things, فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو پرفارم یور نماز, رادر یو کین اسٹیبلش, اینڈ سیکنڈ تھنگ یو ہیو ٹو پروٹیکٹ یور نماز, یو ہیو ٹو سیو یور نماز. انگریزی کا اتنا اثر ہے, انگریز چلے گئے, انگریزیت نہیں گئی. میں آپ کے ٹیسٹ کی بات کر رہا ہوں, چلیے چلے گا. ویسے مجھے جب بولنا ہوتا ہے تو میں انڈیا میں نہیں بولتا, پھر وہاں بولتا ہوں جو بیچارے نہیں سمجھ پاتے. آئیے بہت تیزی کے ساتھ اپنے اسٹیپ کی طرف آگے آ رہا ہوں, ٹریک بھیج گیا ہے, اب ٹرین کو چلانا ہے زندگی کے ساتھ. اب اگر تمہیں سیٹ بننا تو کمانا بھی ضروری ہے اور کمائے ہوئے مال کو بچانا بھی ضروری ہے. ایسے ہی اگر نماز کو قائم کرنا ہے, استھاپت کرنا ہے, دو چیز ضروری. ایک یہ کہ نماز پڑھو, پڑھو گے نہیں تو ہوگی نہیں, اور دوسرا یہ کہ پڑھی ہوئی نماز کو بچاؤ گے نہیں تو میاں بچے گی نہیں. اور جب پڑھو گے اور بچاؤ گے تو قائم کر لو گے, اور جب قائم کر لو گے تو بندوں کے تم ولی ہو جاؤ گے, مولا کے تم ولی ہو جاؤ گے. پڑھنا تو اتنا آسان ہے, نماز میں کیا بتاؤں. میں پچھلے 1 مہینے سے, مجھے یہ فاروق بھائی سہوالیہ سے آئے, یہ بھی گواہ ہیں, میں لگاتار نماز پہ بول رہا ہوں, کیونکہ ہماری بے نمازی ہے جس نے ہمیں ایسے سڑک چھاپ لوگوں کے سامنے جھکنے اور احتجاج کرنے پہ مجبور کر دیا. اگر ہم نمازی ہوتے تو دین کے غازی بھی ہوتے.
سچے حجازی بھی ہوتے ہیں. اس لیے میں اس بار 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 بول رہا ہوں اور آج بھی انشاءاللہ بول رہا ہوں توجہ کے ساتھ. پڑھنا تو میاں اتنا آسان, اتنا آسان کہ نہ کوئی پریشانی نہ کوئی حیرانی. اللہ کی مہربانی صرف ایک لوٹا پانی, ایک چمبو پانی کافی, کسی چمبو سے پوچھ لو, ایک چمبو کافی. اور جب سے چمبوؤں نے چمبو چھوڑا ہم نے بھی چمبو چھوڑا. اب مسجد میں ٹوٹی ہے آن کی ہے چھر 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 پانی, کتنی ہے آسانی. ہنسی تو آ گئی لیکن پھر بھی ہم وہ ایک لوٹے پانی سے بھی وضو ہم سے نہیں ہوتا. اتنی آسان عبادت, آرام سے کھڑے ہو کے پڑھو, ایک پیسے کا ٹیکس نہیں. زکات تو نام ہی ٹیکس کا ہے, اس میں تو انویسٹمنٹ ہوتا ہے. حج میں بھی اچھا خاصا انویسٹمنٹ ہونے لگا, کروڑ پتی لکھ پتی ہی لوگ کر رہے ہیں. اور روزے میں بھی انویسٹمنٹ ہے, یہ بھجیا کا یہ سموسے کا یہ کباب کا سب انویسٹمنٹ ہی تو ہے. صرف نماز ایسی عبادت ہے کہ بندہ بھی پڑھے بندہ نواز بھی پڑھے, غریب بھی پڑھے غریب نواز بھی پڑھے, مرید بھی پڑھے مراد بھی پڑھے. کتنی ون آف دا موسٹ ایزیسٹ ورشپ اینڈ سو اکنامیکل, کتنی سستی, کتنی آسان عبادت, اتنی آسان عبادت پھر بھی نہیں ہو پا رہی. اب اس سے بڑی مثال تو میں دے ہی نہیں سکتا کہ اتنی آسان عبادت ہے باپو کہ ابلیس کو بھی پڑھنا آتا تھا. جس کا جس پر ہم لوگ تعوذ کیے بغیر پناہ اللہ کی مانگتے ہیں اس کی شر سے, کیے بغیر ہم قرآن نہیں پڑھتے, اس ابلیس کو بھی نماز پڑھنا آتا تھا. پڑھتا رہا ایک دو برس نہیں, 6 کروڑ برس تک اللہ کی عبادت کرتا رہا. 60 million years ہی ہیز ڈیووٹیڈ ہز بیسٹ لائف آن دا وے آف آل مائی ٹی اللہ. 6 کروڑ برس تک اللہ کی عبادت کرتا رہا. کیوں؟ کیونکہ پڑھنا آتا تھا. لیکن جب کہا گیا کہ آدم کا سجدے تعظیمی بجا لاؤ, اس جدول آدم ایک سیکنڈ کے لیے نہیں جھکا. یعنی اسے نماز پڑھنے سے انکار نہیں تھا, عبادت سے انکار نہیں تھا, نبی کی تعظیم سے انکار تھا. کس سے انکار تھا؟ انہیں بھی تو یہی حال ہے. ان سے پوچھو کہو نماز تو پڑھیں گے, روزہ کہو تو رکھیں گے, حج کہو تو دیں گے ادا کریں گے, زکات کہو تو پورا نیٹورک اس پہ چلائیں گے, لیکن جیسے کہو کہ نبی کی تعظیم اکڑ جاتے ہیں. یعنی جہاں اس کا اقرار تھا وہاں ان کا اقرار ہے, جہاں اس کا انکار وہاں ان کا بھی انکار, تو جو اس کا ریزلٹ وہ ان کا ریزلٹ. بس فرق یہ ہے, فرق یہ ہے کہ ابلیس کو, گرو جی کو, ان کے گرو جی کو نبی کی تعظیم کے لیے جھکنے سے انکار تھا, چیلوں کو اٹھنے سے انکار ہے. اتنی آسان عبادت کی ابلیس کو پڑھنا آتا تھا. اور بتاؤ حضور کا سب سے خطرناک موسٹ ڈینجرس اینیمی آف ہولی پروفیٹ, ڈینجر دشمن مدینے میں رہنے والوں میں جو سب سے خطرناک دشمن, چھپا ہوا دشمن, عبداللہ ابن عبی. ساری کانسپریسی وہی کرتا تھا لڑانے بھڑانے کی. اسی کی وجہ سے سرکار نے عہد مؤاخات کروایا تاکہ اس کا کینہ وہیں رہ جائے, مدینہ یہاں رہ جائے. لڑاتا تھا. نماز پڑھنا میاں اسے بھی آتا تھا. نماز کے لیے شہر شہر, نگر نگر, گاؤں گاؤں گھومتا تھا. فجر وہ بھی پڑھتا تھا, ظہر وہ بھی پڑھتا تھا, عصر مغرب عشاء بھی پڑھتا تھا, اگر کوئی دیکھ رہا ہو تو دکھانے کے لیے تہجد بھی پڑھتا تھا. اسی کی نماز کو دیکھ کر میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن ایسے لوگوں کی صلب سے ایک جماعت جنم لے گی جو اتنا نماز پڑھے گی کہ تم اپنی نماز کو ان کے سامنے حقیر و کمتر جانو گے, انفیریٹی کمپلیکس کا شکار ہو جاؤ گے ان کی نماز دیکھ کر. پڑھنا آتا تھا. لیکن میرے دوستو نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے میرے مصطفیٰ نے بدر و احد, خیبر و خندق میں پرچم اسلام لہرا کے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ منکرین زکات کو بھی نماز پڑھنا آتا تھا,
لیکن نماز کی رکشا کیسے کی جائے؟ صدیق اکبر کے کردار نے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ سبائیوں اور بلوائیوں کو بھی آتا تھا، لیکن نماز کی رکشا کیسے کی جائے؟ عمر فاروق اعظم اور سیدنا عثمان کے بہتے ہوئے رکت نے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ خارجیوں کو بھی آتا تھا، مگر نماز کو بچایا کیسے جائے؟ مولا علی شیر خدا کی شہادت نے ہمیں سمجھایا. ارے نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ یزیدی بھیڑیوں کو بھی آتا تھا، مگر نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اپنے جیون کی آخری نماز پڑھتے ہوئے سیدہ کے لال امام حسین نے ہمیں سمجھایا. سمجھایا اور پوری شان سے سمجھایا، پوری آن سے سمجھایا. اب اگر کوئی کہے، توجہ چاہوں گا، کوئی کہے کہ نماز پڑھنے والوں کو ایسا نہ کہو، نمازی کے ساتھ اللہ ہے، ایسا یہ لوگ کہتے ہیں، اللہ ہے، اللہ ہے نماز پڑھنے والوں کے ساتھ، تو بڑے پیار سے کہنا بھیا ہر نمازی کے ساتھ اگر اللہ ہے تو بتاؤ بھائی کربلا میں اللہ کس کے ساتھ؟ توجہ، کربلا میں کس کے ساتھ؟ آیت میں تو دونوں کا ذکر ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اللہ کس کے ساتھ؟ اگر تم کہو نماز پڑھنے والوں کے ساتھ، تو نماز دونوں طرف، سجدہ دونوں طرف، رکوع دونوں طرف، قیام دونوں طرف، ذکر دونوں طرف، تسبیح دونوں طرف، سلام دونوں طرف، ادھر بھی اذان ادھر بھی اذان، ادھر بھی ذکر ادھر بھی ذکر، یعنی کھاتے پیتے یزیدی بھی سجدہ کر رہے ہیں، بھوکے پیاسے حسینی بھی سجدہ کر رہے ہیں. اب بتاؤ اللہ کدھر؟ اگر ہر نمازی کے ساتھ اللہ، تو کربلا میں اللہ کس کے ساتھ؟ اس کا جواب میں کیا دوں گا، تم کیا دو گے؟ قرآن کی اسی آیت نے فیصلہ کر دیا جس کی ابھی میں نے تلاوت کی، کہ ان اللہ مع الصابرین. اے دیکھنے والو، اللہ کربلا میں کس کے ساتھ یہ کیوں دیکھتے ہو؟ یہ دیکھو کہ کربلا میں صبر کس کے ساتھ؟ سنو، صبر، صبر حسین کے ساتھ، حسین اپنے خدا کے ساتھ. ہوتا ہے، ہوتا ہے، شاید آپ نے پہلی بار دیکھا ہوگا، اکثر میرے ساتھ ہوتا ہے. توجہ چاہوں گا، آپ ادھر میری طرف توجہ کریں، صبر کرنے والوں کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ نماز پڑھنا اب تو شروع کر دو یار، کہو انشاءاللہ ایک دم جیے. صرف ہفتے والی نماز نہیں پڑھنا ہے، روز پڑھنا ہے، اور جتنا ٹھنڈک پڑے گی اتنی گرمی سے پڑھنا ہے. انشاءاللہ زور سے کہو، کیونکہ اتنی آسان عبادت، اتنی آسان عبادت کہ معتزلیوں کو، خارجیوں کو، رافضیوں کو، شیعوں کو، ان کو، بوریوں کو، سب کو نماز پڑھنا آتا ہے، سب کو آتا ہے، لیکن نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے میرے غوث نے گیلان چھوڑ دیا، اس کے لیے غریب نواز نے اجمیر کو اپنا سنجر بنا لیا، اس کے لیے اولی اللہ نے ہندوستان کی سرزمین کو مصطفیٰ آباد بنا دیا. پڑھنا تو اتنا آسان کہ انہیں بھی آتا ہے. میں ان کا نام لے کے اپنے منہ کا وضو خراب نہیں کرنا چاہتا، انہیں بھی آتا ہے، بلکہ ہے کیا ان کے پاس اگر نماز نہ دکھائے؟ کچھ ہر طرف تو سناٹا ہے، غوث پاک سے تعلقات اچھے نہیں، غریب نواز سے بھی اچھے نہیں، سارے اولیاء سے تعلقات اچھے نہیں، نیاز فاتحہ ہے نہیں، سب اکنامیکل پروگرام ہے، اب باہر سے زکات آ رہی ہے تو کیا جائے؟ تو نماز ہی پڑھواؤ. پڑھنا آتا، نماز کے لیے شہر شہر، نگر نگر، گلی گلی، گاؤں گاؤں، کاؤں کاؤں کریں گے. اور جب پوچھو ملا جی پڑھنا تو بتا رہے، ذرا بچانا بھی تو بتاؤ. اللہ پاک نے فرمایا نماز قائم کرو، آپ کہہ رہے ہو نماز پڑھو، ہمیں تو قائم تو کرواؤ، بچاؤ بھی تو. نہیں نہیں، گرو جی نے صرف پڑھنا بتایا، بچانا نہیں بتایا. پڑھنا تب، مگر میرے دوستو نماز کو بچایا کیسے جائے؟ توجہ چاہوں گا، اس کے لیے امام فضل حق خیر آبادی نے
ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور پاؤں میں بیڑیاں پہن کے ہمیں سمجھایا. نماز کو پڑھنا تو آسان تھا لیکن بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے امام عبد القادر بدایونی نے شاہ اسماعیل دہلوی کی تکفیر کر کے ہمیں سمجھایا. نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے مفتی ہند علامہ صدر الدین آزردہ نے دہلی کی جامع مسجد کے ممبر پہ کھڑے ہو کر قتل کا فتویٰ دے کے ہمیں سمجھایا. نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے غلام دستگیر قصوری نے اعلی حضرت کی ولادت سے 40 سال پہلا سنی دیوبندی مناظرہ کر کے ہمیں بتایا. نماز کو بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے عبد السمیع رائے پوری نے انوار ساتھیہ لکھ کے ہمیں سمجھایا. ارے نماز پڑھنا تو انہیں آتا تھا مگر بچایا کیسے جائے؟ کفر کے تابوت پر آخری کیل ٹھوکتے ہوئے امام احمد رضا نے ہمیں بتایا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث اعظم، فیضان غوث اعظم، حضور تاج العالمہ، شہزادہ حضور غازی ملہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. عزیزان ملت، توجہ کے ساتھ، ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ یہ چیپٹر یہیں کلوز ہو گیا. نہیں، ایک عادت سی پڑ گئی ہے، لوگ جب دیابنا کا رد کرتے ہیں نماز کے حوالے سے تو یہیں سٹاپ ہو جاتے ہیں. مگر میں جس خاندان میں پیدا ہوا وہاں جلدی کوئی چیز چھیڑی نہیں جاتی، اور چھڑ گئی تو چھوڑی نہیں جاتی. اس لیے میں بالکل کلیئر کٹ بتا رہا ہوں، کیونکہ میرے ہر اشرفی کے دونوں ہاتھ میں لڈو ہے، ایک پہ غوث اعظم کا ہاتھ ہے، دوسرے پہ غریب نواز کا. اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ وہ قیمتی فکر کہ نماز بچائی کیسے جائے، جس میں امام فضل حق خیر آبادی، امام عبد القادر بدایونی، مفتی ہند صدر الدین آزردہ، عبد السمیع رائے پوری، غلام دستگیر قصوری اور امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کی مشترکہ محنتوں کا رس ہو. شارٹ کٹ میں اگر میں کہوں تو وہ فکر رضا. کیا فکر رضا؟ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کچھ بدعقیدوں نے یہ الزام لگایا اعلی حضرت پہ کہ انہوں نے اپنی طرف سے شروع کیا. نہیں، اعلی حضرت کے والد جب جوان تھے تب سے یہ فکر چل رہی تھی. پھر اعلیٰ حضرت جب 8 سال کے ہوئے تو اس وقت پہلا سنی وہابی مناظرہ مدراس کی سرزمین پہ مسجد علی جا میں ہوا تھا، جہاں پر حضرت شاہ مبارک لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیابنا سے مقابلہ کیا. اعلیٰ حضرت جب 12 سال کے ہوئے تب مفتی غلام دستگیر قصوری نے مناظرہ کیا تھا. اعلیٰ حضرت ابھی پڑھ ہی رہے تھے، عبد السمیع رائے پوری نے علماء دیوبند کی رد میں ایک کتاب لکھی جس کا نام انوار ساتیہ تھا، جس کا جواب پھر رشید احمد گنگوہی اور خلیل احمد امبیٹوی نے دیا براہین قاطعہ لکھ کر، پھر اس کا جواب اعلیٰ حضرت نے دیا. تو اعلیٰ حضرت نے کسی نئی چیز کو نہیں شروع کیا تھا، وہ اپنے بزرگوں کا تبرک سر پہ رکھ کر، اسلام کا سپاہی بن کے آگے بڑھے تھے. اس لیے میں تمام اس پوری مکمل فکر کو فکر امام احمد رضا کہتا ہوں. توجہ چاہوں گا، وہ فکر رضا جو بریلی کی چہار دیواری میں تھی کہ نماز بچائی کیسے جائے، بچائی کیسے جائے. یہ بریلی ہی میں محدود تھی. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ سوان اعلی حضرت پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اعلی حضرت نے ساری زندگی میں صرف دوات، قلم اور سیاہی، نہ کسی واہ کی خواہش، نہ کسی آہ کا غم. میں تو اس گوشے تنہائی کا رہنے والا کہ جہاں چند کتابیں ہیں، دوات اور قلم. ساری زندگی کتاب، دوات، قلم. صرف 6 یا 7 بار ٹریولنگ کیا، یاترا کی. 2 بار حج کرنے گئے تو بمبئی دیکھا، 1 بار دہلی دیکھا تو وہاں سرکار ہمشبیہ غوث اعظم شاہ علی حسین اشرفی اعلی حضرت سے ملاقات ہوئی.
دو بار بدایوں گئے, ایک بار وہاں سے ماراہرا گئے تو اپنے پیر و مرشد حضور خاتم الاکابر سیدنا شاہ احمدی ماراہروی سے بیعت لی, خلافت لی. ایک بار مولانا عبدالسلام جبلپوری رحمت اللہ علیہ کی دعوت پر آپ جبلپور تشریف لے گئے, ایک بار کلکتہ گئے, یعنی سات آٹھ, ہو سکتا ہے دو تین اور, لیکن انڈر ٹین, دس سے کم یاد ترا. کیوں؟ کیونکہ وقت ہی نہیں ملتا. رات دن لکھنا پڑھنا علم سیکھنا سکھانا, یہ رضا کا مشن تھا. ایک واقعہ ہے جسے میں نے اپنے والد ماجد حضور غازی ملت سے سنا, انہوں نے اپنے والد ماجد حضور غازی ملت سے سنا, حضور محدث اعظم سے سنا, کہ محدث اعظم نے فرمایا کہ بیٹھے ہوئے تھے, میرے والد بھی تھے, کا بابو یہ کنز الایمان جو تم دیکھ رہے ہو یہ جانتے کیسے آیا؟ میں نے کیسے آیا؟ حضرت نے پوچھا کیسے آیا؟ میں اور صدر الشریعہ مفتی امجد علی صاحب ہم دونوں گئے اعلیٰ حضرت کے پاس, میں بالکل جوان تھا اور وہ ادھیڑ عمر کے تھے, اور پہنچے اور یہ کہا کہ حضرت فارسی میں سنیوں کے ترجمے بہت پہلے سے ہیں, مخدوم اشرف نے بھی کیا, شیخ سعدی نے بھی کیا, لیکن اردو زبان میں اہل سنت کے پاس کوئی ترجمہ نہیں, انہوں نے مارکیٹ میں پھیلا دیا ہے, لوگ انہی کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں, گمراہ ہو رہے ہیں, تو حضرت آپ کیوں نہیں ترجمہ کر دیتے؟ اعلیٰ حضرت نے کہا کہ شہزادے میرے پاس کہاں وقت ہے, دیکھ رہے ہو صبح شام میں اسی میں لگا رہتا ہوں, تم کر دو, تم تو کر سکتے ہو. محدث اعظم نے اور صدر الشریعہ دونوں نے مسکرا کے عرض کیا, سرکار کر اگر ہمیں کرنا ہوتا تب تو ہم کر چکے ہوتے, ہم آپ سے کروانا چاہتے ہیں تاکہ جتنے ادنا حضرت ہیں وہ دیکھ لیں کہ اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کیسا ہو. کیا چاہتے ہیں آپ؟ حضرت بس وقت نکالیے, ایک گھنٹہ نکالیے, بس ہو جائے گا. اعلیٰ حضرت نے اپنا پورا اسکیجول بتایا کہ دیکھو صبح سے شام تک میں پڑھنے پڑھانے میں بزی رہتا ہوں, ظہر کے بعد پھر فتوے کے جواب میں پھر تھوڑا قیلولہ, اس کے بعد عصر بعد شاعری کرتا ہوں, مغرب کے بعد کچھ معمولات ہیں جو میرے اور میرے مولا کے بیچ میں ہیں, عشاء کے بعد پھر میں جو ہے کچھ کتابیں لکھنا ہوتا ہے ان میں لگ جاتا ہوں, میرے پاس وقت نہیں ہے. ہاں ایک ٹائم ہے کہ ظہر کی نماز پڑھ کے کھانا کھا کے جو میں آدھا گھنٹہ چالیس منٹ لیٹتا ہوں, سوتا نہیں ہوں صرف لیٹتا ہوں, اس وقت آپ دونوں آ جانا, آپ آیت پڑھنا, میں ترجمہ بولوں گا, لکھتے رہنا. کیا تبحر علمی تھا بندہ سا لگا. ابھی کسی مولانا صاحب کو ایک آیت کا ترجمہ دیا جائے تو دس بار ڈکشنری دیکھیں گے. اعلیٰ حضرت کا حال یہ تھا, لیٹے ہوئے اور ترجمہ بولتے جا رہے ہیں اور صدر الشریعہ اور محدث اعظم لکھتے جا رہے ہیں, کنز الایمان تیار ہو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف سات آٹھ جگہ, یہ فکر امام احمد رضا جو عبد القادر بدایونی کی فکر تھی, جو فضل حق خیر آبادی کی فکر تھی, وہ بریلی کی چار دیواری میں گونج رہی تھی. بڑا ضروری تھا کہ اس فکر کو بنگالی بھی جانے, اڑیا بولنے والا بھی جانے, کنڑا بولنے والا بھی جانے, تیلگو بولنے والا بھی جانے, ملیالم بولنے والا بھی جانے, گجراتی بھی جانے, مارواڑی بھی جانے, سندھی بھی جانے, ہندی بھی جانے, پشتو بھی جانے, ہریانی بولنے والا بھی جانے, گنگا جمنا کے کنارے بسنے والے بھی جانے, وندھ ہماچل والے بھی جانے. بڑا ضروری تھا کہ یہ فکر احمد رضا چاروں طرف گونج جائے کہ نماز ہوتی کب ہے, نماز بچتی کب ہے. تو ذرا دیکھ اس فکر کو عام کرنے کے لیے اللہ نے جس بندے کو چنا وہ امام احمد رضا کی درسگاہ کا ایک شیر نر تھا, ایک ایسا بدل جلیل جس کی آنکھوں میں مصطفیٰ کا نور, جس کے جسم کے اندر فاطمہ کا دودھ, مولا علی کا خون, غوث اعظم کا ڈی این اے, سگ گردن پہ غریب نواز کی غلامی کا پٹا اور سر پر مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا تاج رکھ کر وہ بندہ خدا نکل چکا. وہ فکر جو بریلی کی فضاؤں میں سیمت تھی اسے کشمیر سے کنیا کماری تک اور بنگال کی کھاڑی سے لے کے کابل کی پہاڑی تک پھیلا دیا. دنیا پکار اٹھی کہ بریلی میں اعلیٰ حضرت کا قلم چل رہا تھا اور پورے بھارت میں محدث اعظم کا قدم چل رہا تھا.
इसलिए आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं कि आपको यह बता दूं और पूरी मजबूती से बता दूं, क्योंकि इरादा कर लिया है, बहुत जोर से आपने इंशाल्लाह कहा है। यह बता दूं कि नमाज होती कब है और नमाज बचती कब है। होती कैसे है और बचती कैसे, जानना चाहते हो ना? एकदम पक्की बात है, चौकस, तो तवज्जो के साथ सुनना। किबला किधर है बापू? इस तरफ है। अगर मैं इधर मुंह करके नमाज पढ़ूंगा कि इधर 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 करना पड़ेगा, क्योंकि इस्तिक्बाले क़िबला ये सबसे अहम। वजू करने के बाद नमाज की जो सबसे पहली शर्त है वो ये है, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ। तो अब देखिएगा तवज्जो के साथ कि जब चेहरा, क्या बोला मैंने, चेहरा काबतुल्ला की तरफ हो तब नमाज होती है, होती है, और दिल रसूलुल्लाह की तरफ हो तब नमाज बचती है। तो चेहरे को काबे की तरफ कर, दिल को काबे के काबे की तरफ कर, इंशाल्लाह तेरी नमाज होती भी रहेगी, बचती भी रहेगी, और जब होगी और बचेगी तो इंशाल्लाह कायम हो जाएगी, और जब कायम हो जाएगी तो अकीमुस्सला पे अमल हो जाएगा, और जब अकीमुस्सला पे अमल हो जाएगा तो तू अल्लाह के उन बंदों का वली हो जाएगा जिन बंदों के लिए रब ने फरमाया कि अल्लदीन आमनुल्लदीन युकीमुनस्सला, कि अल्लाह तुम्हारा वली है, उसका रसूल तुम्हारा वली है, और वो नमाजी भी तुम्हारे वली हैं जो नमाज पढ़ते भी हैं बचाते भी हैं। कभी बेसहारा फील नहीं, ये तो शान उनकी जिनका अल्लाह वली है। कौन? जिनका, पीछे वाले बोलो, जिनका अल्लाह वली है। उनकी शान क्या होगी जो खुद अल्लाह का वली है, खुद अल्लाह का वली। अल्लाह हमारा भी वली है, तुम्हारा भी वली है, सबका वली है, लेकिन वो कितना खुश नसीब है जो खुद अपने मौला का वली। जब अल्लाह ने अपने औलिया का तारुफ कराया कि ये तो वो हैं जिनका मैं वली, अब उनके बारे में सुनो जो मेरे वली, मेरे वली। वो ये हैं कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार, होशियार, सावधान, चूकना मत, क्योंकि अल्लाह के वलियों को न कोई खौफ है न कोई हुज़्न व मलाल है। अजीब बात है, एक तरफ यह कहा जा रहा है कि अल्लाह से डरो, डरो, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। अल्लाह से डरो जैसा उसके डरने का हक है। कहीं कहा जा रहा है या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। अल्लाह से डरो और सच्चों से के साथ हो जाओ। कहीं कहा गया या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वब्तग़ू इलैहिल वसीला। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो और उसकी राह में वसीला तलाश करो। डरो, डरो, क्योंकि जो अल्लाह से डरता है वही बंदा आगे बढ़ता है। और यहां कहा जा रहा है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार, याद रखना, अल्लाह के वलियों को ना कोई खौफ है, भय है, और ना कोई उन पर हुज़्न व मलाल है, ना कोई टेंशन। बात को समझ में नहीं आ रही। अल्लाह वालों की शान ये है कि वो अल्लाह से डरते हैं, और यहां कहा जा रहा है उन्हें कोई डर ही नहीं। मामला क्या है? तो मैंने कहा मामला इसी आयत में छुपा हुआ है। यहां ये नहीं फरमाया गया अल्लाह खौफुन लहुम वला हुम यहज़नून। देखिए ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून कहा गया, लहुम नहीं, मतलब अल्लाह के वलियों पर किसी खौफ का कोई असर नहीं, उन पर न कोई टेंशन का असर, न डिजास्टर का असर, न किसी पैनिक का असर, न किसी घबराहट का असर, न किसी उलझन का असर, न किसी नुकसान का असर। अरे वो ऐसे बंदे हैं कि अल्लाह से इतना डरते हैं, इतना डरते हैं, इतना डरते हैं कि किसी डर में इतनी मजाल नहीं कि उन्हें डर सके।
اس کو یوں سمجھو. اور وہ کتنا اللہ سے ڈرتے ہیں, میں ایک ایگزامپل صرف دوں پھر آگے بڑھوں گا. صاحب غوثیت کبریٰ پہ ہیں لیکن اللہ کا ڈر. حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سلسلے تیفوریہ کے بانی, ان کا زمانہ غوث پاک سے پہلے کا, اور آسان کر دوں تاکہ گجرات والے انہیں آسانی سے جان جائیں. حضرت سیدنا سرکار قطب المدار بدیع الدین زندہ شاہ مدار کا نام سنا ہے نا, ان کے پیر و مرشد حضرت بدیع الدین احمد حموی زندہ شاہ مدار کے پیر و مرشد حضرت بایزید بستامی. شان ایسی کہ ایک دن کہا مجھے کچھ دکھتا ہی نہیں, ہر جگہ جلوے الہ نظر آ رہا, ادھر دیکھو تو جلوے الہ, ادھر دیکھو تو جلوے الہ, اور اسی وجدانی کیفیت میں کہہ دیا سبحانی معظم شانی. ایسی کہ بڑے بڑے سلاطین اور اولیاء ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہوں, وہ ہیں بایزید بستامی, جن کے لیے علامہ اقبال نے کہا تھا نفس گم کر دمیا یا جنید و بایزید دی جا. یہ وہ بارگاہ ہے مصطفیٰ ہے جو جہاں اپنی سانس کو روک کر جنید بغدادی اور بایزید بستامی آتے ہیں, اتنی جلیل القدر. مگر ایک مرتبہ ایک تیلن نے, تیلن سمجھے آپ, تیل بیچنے والے کی بیوی, آپ کیا بولتے ہیں اپنی گجراتی میں, تیلی کی بیوی کو کیا کہو گے, ہاں تیلن. اب اسی کو پراپر اردو میں تیلن, ایک تیلن یا تیلن جو بھی آپ کہتے ہو, آئی بارگاہ بایزید میں. اسے ایک مذاق سوجھا اور بار بار وہ سوچتی کہتی تھی, حضرت گزر جاتے تھے, ایک دن سوچا اللہ اس کو میں جواب دے دوں. کہ یہ بتائیے کہ آپ کی داڑھی اچھی ہے یا میرے بھینس کی, میرے بیل کی پونچھ اچھی ہے. ایمانداری سے بتاؤ, آج کے نوجوان سے اگر یہ سوال کیا جائے تماچا مارے گا کہ نہیں, یار تجھے میری داڑھی اتنی بری لگتی ہے کہ اپنی بھینس کی, اپنے بیل کی پونچھ سے اسے شام ملا رہا. میری داڑھی, آپ کی داڑھی اچھی ہے کہ میرے بیل کی پونچھ, اتنا ہی کہا تھا. حضرت بایزید کے حلم اور ان کے صبر کو سلام اور ان کی خشیت مولا کو سلام. فرماتے ہیں سن تیلن, اگر میں ہلاک ہو گیا اور اللہ نے مجھے مغفرت نہ کی, ماد اللہ اگر میں کامیاب نہ ہوا اور میں مغفرت میری نہ ہوئی, تو سن میری داڑھی سے اچھی تیرے بیل کی پونچھ ہے. لیکن اگر میں جنت میں چلا گیا اور اللہ نے مجھے بخش دیا, تو تیرے بیل کی پونچھ سے اچھی میری داڑھی ہے. مطلب صاف ہے کہ میں ٹوپی پہنوں اس لیے اچھا نہیں ہوں, میں اچھے کپڑے پہنوں اس سے میں اچھا نہیں ہوں, میں جمعہ کے لیے باہر نکلوں اس کے لیے میں اچھا نہیں ہوں, میں یہ کروں وہ کروں نہیں. اگر میرے مولا نے مجھے بخش دیا تو میں اس کا بندہ ہوں, وہ میرا مولا. اسے کہتے ہیں خشیت مولا, اسے کہتے ہیں اللہ کا ڈر. تو پتہ چلا کہ اللہ والوں کو صرف اللہ سے ڈر رہتا ہے, ان پر کسی کا ڈر, بول زور سے بولیے, نہیں رہتا. حضرت اویس قرنی کا نام سنا ہے رضی اللہ تعالی عنہ, سید التابعین. ایسے کہ کسی نے کہا تھا بن دیکھے یہ عالم تھا اویس قرنی کا, سرکار کی سن سن کے خبر جھوم رہے. حضرت خواجہ اویس کا حال یہ تھا, عشق کا حال, کہ آنکھ لوگ کھولتے ہیں دیکھنے کے لیے, وہ بند کرتے تھے مصطفیٰ دکھ جاتے. حضرت عمر ابن خطاب نے ایک مرتبہ اسے ہی پوچھا بارگاہ رسالت میں, بیحقی میں یہ حدیث موجود ہے سرکار نے صحیح شریف میں بھی, سرکار اس جماعت سے بھی زیادہ عشق کرنے والا کوئی آپ سے ہے؟ آقا نے مسکرا کے کہا کرن میں ایک اللہ کا بندہ ہے, یہ میرا کرتا اسے پہنا دینا وہ سمجھ جائے گا اس کی خوشبو سے کہ بوئے یار آ رہی ہے. جب پہنا تھا تو زمین و آسمان وجد میں تھے, دونوں جہاں تھے وجد میں, اللہ کی قسم پہنا تھا جب اویس نے کرتا رسول کا. حضرت خواجہ اویس جنگل میں عبادت کر رہے ہیں, جنگل گھنا جنگل, ان کی بکریاں سکون سے گھاس کھا رہی ہیں, اور ایک بھیڑیا گردن گھما گھما کے
उनकी बकरियों की रक्षा कर रहा है। क्या कर रहा है? भेड़िया रक्षा कर रहा है। अरे यार भेड़िया करेगा रक्षा, तुम उससे करा के तो देखो, होगा भेड़िया। आगे वाले जल्दी कैच करते हैं, भेड़िया रक्षा कर रहा है, डरो मत, करेगा। उसके बाप दादा ने किया वो भी करेगा, भेड़िया रक्षा कर रहा है, भेड़िया रक्षा कर रहा है। ये एक अविश्वसनीय, अकल्पनीय, इनक्रेडिबल सीन था। एक राहगीर का वहां से गुजर हुआ, ऊंट पे बैठा था। जंगलों में पहले लोग ऊंट हाथी पे ज्यादा चलते थे ताकि शेर हमला ना करे। आया ये मंजर देखा तो रुक गया और बाबा से पूछा ख्वाजा उवैसे, बाबा ये क्या, आपको इस भेड़िए से डर नहीं लगता? तवज्जो चाहूंगा, मैं आज के एक उबलते हुए सवाल का मैं जवाब दे रहा हूं, अगर कैच कर लिया तो आपका मुकद्दर चमक जाएगा। आपको इस भेड़िए से डर नहीं लगता? ख्वाजा उवैस ने सर उठा के मुस्कुरा के कहा, मुसाफिर तू मेरी बात करता है, मेरी बकरियों को भी इससे डर नहीं लगता। तवज्जो चाहूंगा, मेरी बकरियों को भी इससे डर नहीं लगता। कब? वो क्यों? का सुन, पहले रहा होगा मैं डरता था, अब नहीं डरता। कब? वो क्यों? का सुन, तवज्जो चाहूंगा, सुन, जब तक मैं अल्लाह से नहीं डरता था, इस भेड़िए से डरता था, जब से मैं अल्लाह से डरने लगा, ये भेड़िया मुझसे डरने लगा। इसलिए कौमे मुस्लिम, तुम ये ना सोचो कि तुम्हें दोयम नंबर का शहरी बनाने की कैसी नापाक साजिश की जा रही है। तुम यह मत सोचो कि जिस भारत की धरती पर तुम्हारे बाप दादा की हड्डियां दफन, वो देश तुम्हारे लिए परदेश बनने वाला। अरे किसी माइक के लाल में इतना दम नहीं है जो ख्वाजा के भारत से तुम्हें निकाल सके। न वो कल निकाल सके, न वो आज निकाल सके। ध्रुवीकरण के इस माहौल में तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं, पैनिक करने की जरूरत नहीं। कभी ये नौजवान मुस्लिम, तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा। तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पांव से ताजे सरे दारा। अरे गरज मैं क्या कहूं तुझसे कि वो सहरा नशी क्या थे, जहां गिरो जहां दारो, जहां बानो जहां आरा, जो आंखें दिखा रहे हैं उन्हें बताओ कि बदरोहुद खैबरो खंदक में तलवार हमने निकाली थी। उन्हें बताओ कि अंताकिया की कलीसाओं में घुस के अजाने हमने दी थी। उन्हें बताओ कि बैतुल को फतेह हमने किया था। उन्हें बताओ कि दश्त तो दश्त है, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। इसलिए इंतहाई मोहब्बत के साथ, गांधी का देश है किसी गंधे का नहीं है, ये अंबेडकर का संविधान है किसी प्रधान का संविधान नहीं है, इसकी रक्षा इंशाल्लाह गरीब नवाज खुद फरमाएंगे। क्योंकि पहले ये देश कभी राजाओं का रहा होगा, अब किसी राजा का नहीं, सिर्फ ख्वाजा का। राजधानी हिंद की अजमेर है, सल्तनत ख्वाजा की हिंदुस्तान है। मैं गुलामे अशरफ सिमनान हूं, जानिबे ख्वाजा मेरा मैलान है। तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं, बस अगर तुम ये चाहते हो कि खुदा के दुश्मन तुम्हारा नाम सुन के थर थर कांपने लगे, अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे तसव्वुर से ऐवाने बातिल में धरती कंप आ जाए, अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे रोबो दबदबे के सामने इनकी तमाम हद तक बेहयाइयों के बुत कमा हो जाए, अगर तुम ये चाहते हो कि इनकी बुजदिली जग जग जाहिर हो जाए, अगर तुम इनको डराना और इन पे अपना खौफ बिठाना चाहते हो, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी शौकत, तुम्हारी हैबत, तुम्हारी सतवत और तुम्हारी ताकत
کے سامنے یہ وقت کے تھتکارے ہوئے جھک جائے تو تمہیں بندوق چلانے کی ضرورت نہیں، نیزہ اٹھانے کی ضرورت نہیں، بھالا چلانے کی ضرورت نہیں، آتنک جیسے گھٹیا کام کرنے کی ضرورت نہیں، کسی آتنکی سنگٹھن میں جانے کی ضرورت نہیں، کسی بھی کوئی بھی انیتک کاریہ کرنے کی ضرورت نہیں، اگر تم خدا کے منہ دشمنوں کو منہ کی کھلانا چاہتے ہو تو بس بس تم اللہ سے ڈرنا شروع کرو، تم اللہ سے ڈرو گے اللہ کے دشمن تم سے ڈریں گے۔ اور یہ بھی نہ کر سکے تو تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ یوں ہی کسی قوم کی تقدیر نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی تقدیر کے بدلنے کا سبب نہ بنے۔ اپنی اس حالت کے ذمہ دار ہم خود ہیں، سدھر جاؤ، اپنے اسلامی رنگ میں آ جاؤ اور اللہ سے ڈرو۔ کیا یہ جو اللہ والے ہیں یہ آسمان سے نہیں آئے تھے، یہ کسی دریا سے ہمیں نہیں ملے، ان کے بھی ماں باپ تھے، دادا دادی نانا نانی ان کے بھی تھے، لیکن ان میں ہم غریب رہے وہ غریب نواز ہو، ہم بندے رہے وہ بندہ نواز ہو گئے، ہم مرید رہے وہ اپنے پیر کی مراد ہو گئے، ہم مستغیث رہے وہ غوث ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ سے ڈرنے والے۔ اور اگر ایسا نہ ہوا تو وعید سنو، رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، من یرتد منکم عن دینی فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، اگر جھوٹی ناگرکتا کے چکر میں تم اپنے دین سے پھر گئے اور ان کا گھر واپسی کا پلان اگر کامیاب ہو گیا تو گھبرانا نہیں، اللہ ایسی جماعت کو لائے گا تمہارے سر کو کچلنے کے لیے جن سے اللہ خود محبت کرتا ہے اور وہ اپنے اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ انہی ذوات قدسیہ میں سے ایک ذات ایسی ہے جسے دنیا قندیل نورانی، محبوب سبحانی، قطب سمدانی، شاہباز لامکانی، جدنا محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ السامانی کے نام سے جانتی اور پہچانتی۔ یہ بھی تو یار اسی خوف خدائی کا ہی تو نتیجہ ہے، کتنے اچھے ابا اما تھے۔ آج ہمارا حال یہ ہے ہم کچھ بھی کھا پی لیتے ہیں، کہیں بھی جا کے ڈینگے مار لیتے ہیں، اسی لیے ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پاتے، الٹا سیدھا جو کچھ ہوا۔ کبھی تقوی کے عنوان پہ اگر تقریر کرنا ہوا تو میں سبجیکٹ کو بہت ہی واسٹ ٹاپک پہ پھیلا کے کہوں گا، لیکن میں نے ایک دعویٰ کیا ہے تو اس دعوے کی دلیل بھی رکھتا ہوں۔ دعویٰ یہ کیا ہے کہ ہم سب غوث پاک کی چھتر چھایا میں، اپنے دل کی لو کو ان سے لگا کے تو دیکھو، وہ بغداد میں ہیں تو کیا امریٹ پہ ان کی نظر نہیں ہے؟ ہے کیوں؟ کیونکہ میرے سرکار نے خود فرمایا، نظر تو الی بلاد اللہ جمعان کا خردلۃ علی حکم التسالی۔ حضرت فرماتے ہیں غوث پاک کی، آئی ہیو سین دا ہول یونیورس، دین آئی فاؤنڈ دا انٹائر یونیورس لکس لائک اے سیڈ آف مسٹرڈ آن دا پام۔ میں نے پوری دنیا اس طرح دیکھی جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانہ، پوری سمپورن دنیا میرے غوث کے ہاتھ پہ ایسے ہے جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانہ، اسی دانے میں پورا جگ ہے، اسی میں ہم بھی، وہ دیکھ رہے ہیں، گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مظہر ہے اس ذات پاک مصطفیٰ کے جنہوں نے فرمایا تھا، انی ارا ہذہ الدنیا، میں یہ پوری دنیا اس طرح دیکھتا ہوں، انی ارا کفی ہذہ، جیسے میں اپنی یہ ہتھیلی دیکھ رہا ہوں۔ اب ذرا سا فرق اعتباری دیکھیں، غوث پاک کو پوری دنیا اسے نظر آتی ہے جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانہ، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہی؟ اور حضور کو کیسے دنیا نظر آتی ہے؟ جیسے صاف اور شفاف ہتھیلی۔ آپ تو سمجھ گئے کیونکہ آپ کے سینے میں مدینہ ہے،
لیکن جن کے سینے میں صرف کینہ ہے, حد درجہ کمینہ ہے, ماں نے ایسا دودھ نہیں پلایا کہ ہمارے علماء سے پوچھیں کہ معاملہ کیا ہے یا مجھ سے آ کے پوچھیں, وہ تو امپاسبل ہے. وہ صبح کا انتظار کرتے ہیں, صبح ہو حضرت جائیں پھر ہم پوچھیں. اور چائے خانے میں آیا, پوچھا, ایک بیچارہ نوجوان 18-20 سال کا چھوکرا اس کو پکڑا, کہن وہ کل کون حضرت آئے تھے؟ کیوں؟ کہن کیا بول گئے؟ کہن کیا بول گئے؟ کہ انہوں نے نبی کو گھٹا دیا, ولی کو بڑھا دیا. کہ نہیں یار, ایسا تو نہیں کیا. کہ انہوں نے کہا نا کہ غوث پاک کو دنیا اسے دکھتی ہے جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانہ, اور رسول کو ایسے دکھتی ہے جیسے ہتھیلی, تو ہتھیلی بڑی ہے, رائی کا دانہ چھوٹا ہے. یعنی غوث پاک کے نزدیک دنیا بہت چھوٹی ہے, حضور کے نزدیک پھر بھی تھوڑی بڑی ہے, یعنی غوث پاک کی نظر زیادہ باریک ہے. ایسا پھنسایا. یقین جانو ہم لوگ مچھی پھنسانے میں اتنی محنت نہیں کرتے جتنا یہ ہمیں پھنسانے میں کرتے ہیں. اب وہ بیچارہ, وہ 18-20 سال کا چھوکرا, نہ کبھی مدرسے گیا, نہ علماء کے بیچ میں بیٹھا, نہ کبھی ان کی صحبت میں رہا, نہ ان کی جوتی سیدھی کیا, نہ کسی شیخ کے پاس بیٹھا, ادھر ادھر صبح 9 بجے جاتا تھا دکان پہ, شام کو 6 بجے آتا تھا, پھر بیوی کے تانے سنتا تھا. کیا جواب دیتا؟ اس نے کہا, ہاں یار یہ بات تو میں نے غور ہی نہیں کیا, یہ تو تورے برابر بولا. اب اس نے کہا برابر بولا, سمجھ جاؤ نشانہ لگ گیا. اب اگلی ملاقات میں وہ چھوکرا اس کے ساتھ اجتماع میں نظر آئے گا. ایسے ہی ایکٹنگ کرتے ہیں. لیکن اس کی قسمت اچھی نہیں تھی. دور ایک مست بیٹھا تھا, قلندر ایک ملنگ بیٹھا تھا, مدرسے وہ بھی نہیں گیا تھا, علماء کے بیچ میں وہ بھی نہیں بیٹھا تھا, لیکن ہاں فقیروں اور ملنگوں کی بڑی سیوا کی تھی, اور اولیاء کے حقے کی چلم بہت بھری تھی اس نے, بہت جوتی چپل اس نے سیدھی کی تھی بزرگوں کی. اس نے بولا, اے کیا اس چھوکرے کو پریشان کرتا, ادھر آ میرے پاس. کہ بابا میں پریشان نہیں کر رہا ہوں, وہ تمہارے حضرت جو بول کے گئے وہ بتا رہا ہوں. کہ حضرت جو بولے وہ صحیح بولے, تو سمجھ نہیں پا رہا. کہ کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں سمجھ پا رہا ہے کہ تیرے سینے میں مدینہ نہیں صرف کینہ ہے. کہے فاضی مت کر, تو تیرے پاس جواب ہے تو دے. کہ جواب چاہیے؟ کہ جا سامنے پرچون کی دکان ہے, پنساری کی, گروسری کی, جا وہاں سے ایک رائی کا دانہ لے کے آ, ابھی میں تیرے کو جواب دیتا ہوں. وہ بھگتا ہوا گیا, رائی کا دانہ لے کے آیا. میں بتا رہا ہوں جب بندہ اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے, یحبہم و یحبونہ, تو کیا رزلٹ نکلتا ہے وہ دیکھو. رائی کا دانہ لے کے آیا, کہا اب اس دانے کو تو اپنے ہاتھ پہ رکھ. اس نے رکھا. اس قلندر نے پوچھا, بتا تجھے ہتھیلی پوری صاف دکھ رہی ہے؟ اس نے ایسے دیکھا, پھر ایسے دیکھا, پھر یوں دیکھا, پھر چشمہ اٹھا کے گرا کے 2-3 منٹ کے بعد بولا, ہاں ہتھیلی پوری دکھ تو رہی ہے, بس وہ جو دانے نے جتنے حصے کو چھپا دیا ہے اتنا حصہ نہیں دکھ رہا, باقی سب دکھ, وہ دانے کے نیچے کا حصہ. اچھا چل ہتھیلی چھوڑ, دانا بتا, تجھے دانا پورا دکھ رہا ہے؟ کہ دانا بھی پورا نہیں دکھ رہا ہے, صرف اوپر کا دکھ رہا ہے, نیچے کا جو حصہ ہتھیلی سے چھپا ہے وہ نہیں دکھ رہا. تو تجھے نہ ہتھیلی پوری دکھ رہی, نہ دانا پورا دکھ رہا ہے, کچھ چھپا ہے. کیا چھپا ہے؟ اور سن, ابے یہی تو فرق حضرت بتا گئے, یہی تو غوث پاک نے فرمایا کہ اللہ نے ساری دنیا کو مجھے اس طرح دکھایا کہ مجھ سے اس نے کچھ نہیں چھپایا, بس تھوڑا سا حصہ چھپایا, کچھ چھپایا, ذرا سا چھپایا, لیکن مظہر مجھے جس ذات مصطفیٰ کا بنایا اسے ہتھیلی کی طرح صاف دکھایا, ایسا دکھایا کہ نہ یہاں کچھ چھپایا نہ وہاں کچھ چھپایا.
न यहां कुछ छुपाया, न वहां कुछ छुपाया, सब कुछ दिखाया, यानी बरगो समर दिखाया, शमसो कमर दिखाया, शजरो हजर दिखाया, खुशको तर दिखाया, बैरो बर दिखाया, सीमो जर दिखाया, जमीनो जमा दिखाया, मकीनो मका दिखाया, चुनीनो चुना दिखाया, बने जब जहां दिखाया, सब कुछ दिखाया। हद तो ये है कि जहां दायरे सिदरा के पर ठिठुर कर रुक गए, सिदरा के आगे मकाम नासूत से मकाम जबरूत, वहां से चलकर आलम लाहूत, वहां से चल के आलम हाहूत, वहां से चल के तनाफत दल्ला फकाना काब कौसैनी और वदना का ऐसा मंदर दिखाया कि सब दिखाया, कुछ नहीं छुपाया, ना अपनी सिफात को छुपाया, ना मौला ने अपनी जात को छुपाया। तभी तो इमाम अहमद रजा फरमाते हैं, और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो बाला, जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। इसीलिए आपको कायनात महबूब सुभानी कहती, हर अल्लाह वाला अल्लाह का वली, जो अल्लाह वाला है वो अल्लाह का। लेकिन औलिया में बुनियादी तौर पे अहले तरीकत दो तकसीम करते हैं, और ये तकसीम बरबेनाए आयत कुरानी है। अल्लाह पाक ने फरमाया, अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन, अल्लाह का इनाम नबियीन पर, फर्स्ट कैटेगरी नबियीन, सेकंड सिद्दीकीन, थर्ड शुहदा, फोर्थ सालेहीन। तो सालेहीन भी अल्लाह वाले और सिद्दीकीन भी अल्लाह वाले हैं, लेकिन सिद्दीकीन वो हैं जिनका दर्जा शोहदा से भी ऊपर है। मेरा गौस औलियाए सिद्दीकीन में था, औलियाए सिद्दीकीन में है, और सुबह कयामत तक वो औलियाए सिद्दीकीन ही में रहेंगे। ये वही दर्जा है जिसमें सरकारी पोर्टफोलियोज मिलते हैं। किसी को गौस बनाया जाता है, किसी को कुतुब बनाया जाता है, किसी को अब्दाल, किसी को अवताद, किसी को नजबा, किसी को नकबा, किसी को कुछ बनाया जाता है। ये एक अलग अलग पोर्टफोलियोज। कभी अगर पोर्टफोलियोज के हवाले से महबूबियत पर बात की और उनवान मेरा मोहब्बत रहा, तो इंशाल्लाह इस जो है इस झरोखे को मैं आपके सामने खोलूंगा। अभी जी इतना बताता चलूं कि युहिब्बुहुम व युहिब्बु, वो खुश नसीब हैं जिनसे खुद अल्लाह मोहब्बत करता है और वो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। तो विलायत बंदगी में तो ये है कि पहले तू अल्लाह से प्यार कर, फिर एक दिन वो आएगा कि अल्लाह तुझसे प्यार करने लगेगा। लेकिन विलायत में मामला उल्टा है। विलायत में ये है कि पहले अल्लाह तुझसे प्यार करे, इतना करे इतना करे कि तू अल्लाह से प्यार करने, उस मकामे कुतबियत पर गौसे आजम फायज है कि अभी आंख नहीं खोली दुनिया में मगर महबूब सुभानी। रमजान का दिन है, कुछ खा नहीं रहे क्योंकि महबूब सुभानी। कुरान शुरू किया 4 साल 4 महीना 4 दिन की उम्र में, तो पहले पारे से नहीं 15वें पारे से शुरू कर रहे क्योंकि महबूब सुभानी, अल्लाह के महबूब है, बिलवेड ऑफ अल्लाह, अल्लाह इनसे मोहब्बत करता है। ये तो खैर गौस पाक की बात है, मोहब्बत जब अल्लाह किसी से करता है तो रिजल्ट क्या होता है, मैं इस आखिरी नुक्ते पे पहुंच के इंशाल्लाह बात को अब समेट दूंगा, क्योंकि अब इस पसीने में जब मुझे ठंडक लग रही है तो आपका इस खुले आसमान के नीचे क्या हाल होगा। मैं बड़ी तेजी के साथ, तैयार हैं आप लोग? देखिएगा, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, आज की नहीं, तकरीबन 3-3.5 हज़ार साल पहले की, बनी इसराइल के जमाने, कुछ नेक बंदे थे अल्लाह वाले, तवज्जो है ना, कुछ नेक बंदे थे बनी इसराइल के जमाने में, कौम मूसा में थे। उनका हाल ये था कि वो एक ऐसे जालिम, ऐसे जाबिर, ये बार बार मैं मिसाल इसलिए दे रहा ताकि आप समझो कि जालिमों के बीच में रहा कैसे जाता है। जालिमो जाबिर अय्याश बदकार बदचलन आवारा बादशाह की रियासत में थे। उसका एक ही मंत्र था उस बादशाह का कि जो मेरा है वो उसे जीवन जिंदा रहने का अधिकार है, और जो मेरा नहीं है उसे निकाल दो। बस अब निकालने की स्टाइल चेंज हो गई, पहले तलवार के जोर पे निकालते थे, अब संसद के जोर पे निकाला जा, निकाल दो या फिर खत्म कर दो।
کچھ نیک بندے اس کے آتنک سے تنگ آ کے اس کی سلطنت سے باہر نکل گئے. اللہ جانے وہ چار تھے کہ چھ تھے کہ سات تھے کہ آٹھ تھے, ان کی تعداد اللہ جانے, لیکن تھے. ادھر وہ چلنے لگے, پیچھے پیچھے ان کے کتا بھی لگ گیا. کتا, ہم لوگ گاڑی سے جاتے ہیں تو کتے بھونکتے ہیں نا, اور بلا وجہ بھونکتے ہیں. بلا وجہ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جب گاڑی روک دو تو چپ ہو جاتے ہیں, اور جب تیز چلاؤ تو رک جاتے ہیں. اس کا مطلب ان نیسسری بھونکتے ہیں. تو اگر کتے بھونک رہے ہیں بھونکنے دو, اگر بھونکنے ہی میں اپنا پرچار سمجھ رہے ہیں تو کرنے دو. ایک کتا پیچھے لگ گیا, پیچھے پیچھے. ایک دو بار تو انہوں نے کہا کہ بھائی جا جا, چھوڑ چھوڑ چھوڑ, لیکن وہ نہیں چھوڑا. پھر پیچھے یہاں تک کہ بادشاہ کی ریاست سے باہر نکل گئے. پھر روکنا چاہا, وہ نہیں روکا. جب روکتے تھے ڈانٹتے تھے وہ لوگ, تو وہ دونوں ہاتھ کو اپنے کھڑا کر لیتا تھا اور رونے لگتا تھا, رک جاتا تھا. پھر پیچھے لگ گیا. چلتے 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 کوہ کہف کے پاس پہنچے. کہف نام کا ایک بہت بڑا پہاڑ تھا, اس کے پاس پہنچے. اس پہاڑ میں غار تھی, غار یعنی گفا. اس گفا کا نام غارے, غارے کہف, کوہ کہف, غارے کہف. اس کے اندر پہنچے. وہ غار بھی عجیب و غریب تھی, پورب سے بھی تھوڑی سی اوپن تھی, پشچم سے بھی تھوڑی سی اوپن تھی. توجہ چاہوں گا. جیسے اس غار میں جانے لگے, دیکھا کہ کتا اوپر نہیں چڑھ رہا, وہیں رک گیا. ان نیک بندوں نے کتے کو بھگانا چاہا کہ دیکھ ہم بہت ظالم جابر سلطان سے جان چھوڑا کے یہاں آئے ہیں, اور اس غار میں آئے ہیں, یہیں رہیں گے, اللہ کی عبادت کریں گے, سکون سے اس کی عبادت کریں گے. تو جانور ہے, بھوکے گا, تیری آواز سن کے ادھر ادھر کے لوگ آ جائیں گے, ہماری عبادت میں خلل ہوگا, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تیری وجہ سے ہمیں پکڑ کے پھر اسی بادشاہ کے پاس پیش کیا گیا. تو اب وہ کتا کیسے بولے, اس کی زبان تو کتے والی ہے, وہ کیسے سمجھائے اللہ کے نیک بندوں کو. اس کتے نے ہاتھ کو اٹھایا, قرآن کی آیات گواہ. اس کتے نے عرض کیا, باری تعالی میں بے زبان جانور ہوں, تیرے نیک بندوں کو اپنے دل کی بات نہیں بتا پا رہا ہوں. اے میرے مولا, مجھے زبان دے دے, مجھے نطق دے دے, تاکہ میں تیرے نیک بندوں کو بتا سکوں کہ جس خوف سے وہ یہاں آئے ہیں اسی وجہ سے میں بھی یہاں آیا ہوں. اتنا کہنا تھا, اس بے زبان کتے کی آواز بابے اجابت سے ٹکرا گئی. اس بے زبان کتے کو اللہ نے انسانی زبان دے دی, اور اس کتے نے کہا, اے نور والوں, اے اللہ والوں, آپ کی صالحیت کو سلام. میں اس لیے نہیں جانے والا کہ میں کتا ہوں, بھونکنے والا ہوں, مگر میں اپنوں پہ نہیں غیروں پہ بھونکتا ہوں. آپ گھبرائیں نہیں. انی, اس کتے نے کہا کیا تھا, واللہ انی احب الصالحین, میں اللہ کے نیک بندوں سے بے حد محبت کرتا ہوں. آپ جیسا کہو گے میں ویسا ہی کروں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اگر یہ بات ہے تو ہم غار میں رہیں گے, تو غار میں مت آنا, بس غار کے دہانے پہ بیٹھ جاؤ, تم بھی آرام کرو, ہم بھی آرام کرتے ہیں. وہ اللہ کے نیک بندے سو گئے, ادھر یہ کتا بھی سو گیا, اور وہ نیک بندے پانچ چھ جو بھی تھے سو گئے. ایک دو دن نہیں, دس بیس تیس سال نہیں. قرآن میں ہے, ثلاث مئت سنین وزدادو تسعا, 309 سال. کتنے سال؟ 309 years. They slept deeply and they haven't died. انتقال بھی نہیں ہوا, روح بھی نہیں نکلی, نہ مٹی انہیں کھا سکی, نہ موت ان پر آ سکی. 309 سال تک یہ بھی زندہ, 309 سال تک ان کا کتا بھی زندہ. ارے ان ظالموں سے کہو جو نبی کو مر کے مٹی میں ملنے والا کہتے ہیں, کہنا ہے ظالموں, ارے جب اصحاب کہف اور ان کے کتے کو موت نہ مٹا سکی, تو عبدالقادر جیلانی کے کتے کو بھی موت نہیں مٹا سکے گی. خیر, 309 سال, اور سونے کا انداز معلوم ہے کیسا تھا,
छह महीना एक करवट पे, छह महीना दूसरी करवट। आय हाय हाय, सिक्स मंथ इधर दाबी साइड, सिक्स मंथ जमुनी साइड। इधर ये करवट बदलते थे, उधर उनका कुत्ता भी करवट बदलता था। क्या ताल्लुक था। 309 साल तक पूरब और पश्चिम से रोशनी आती थी। कहीं ऐसा ना हो, देखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि पूरब से जब सूरज निकले और उसकी किरणें अंदर गार में घुसें, क्योंकि पूरब पश्चिम दोनों से गार खुली थी थोड़ी थोड़ी, किरणें घुसकर उजाला पैदा करें और उस उजाले में इन नेक बंदों की कहीं आंख ना खुल जाए। कहीं ऐसा ना हो कि सूरज डूबते वक्त जब उधर से नजर आए और उसकी किरणें गार के अंदर घुस के उजाला पैदा करें और किरणों की चमक के सामने इन नेक बंदों की आंख ना खुल जाए। अल्लाह ने निजामे फलकी बदल दिया, सूरज के निकलने और डूबने की हरकतों को 309 साल तक बदल दिया। चुनांचे कुरान की आयत पुकार उठी, वतर शम्स इदा तलात तजावरु अन कहफिहिम जात अलयमीन व इदा गरबत तकरिदुहुम जात अलशिमाल। सूरज जब निकलता था इससे पहले कि नेक बंदों की गार में उसकी किरणें जाएं, अल्लाह उसे दाहिनी तरफ फेर देता था, और जब डूबता था इससे पहले कि वो नेक बंदों की गार में आवे किरणें, अल्लाह उसे बाईं तरफ फेर देता था। न निकलते वक्त किरणें अंदर आती थी, न डूबते वक्त किरणें अंदर आती थी। जरा मुझे बताओ, अगर बनी इसराइल, और जोर से, थोड़ा गर्म हो जाओ, हमें जब 3500 साल पहले हजरत मूसा के की उम्मत की औलिया का ये हाल कि उनकी नींद में खलल ना हो, अल्लाह निजामे शमसी बदल दे, सूरज के निकलने डूबने में उसकी तकदीर और चाल को बदल दे, तो अगर अपने नबी के अली के लिए मकामे सहबा में दोबारा सूरज निकाल दे तो हैरत क्या। सूरज वहां भी तो डूब गया था क्योंकि अली के जानू पे नबी सो रहे थे, है ना। सारे साहबा ने नमाज पढ़ ली थी, अली इसलिए नहीं पढ़ पाए क्योंकि उनके जानू पे सर रखकर नबी, लोग कह रहे थे नबी सो रहे थे, मेरा दिल कहता है अली का दिल टो रहे थे। देखिए, मेरे लिए ऐसे रहता है या नमाज के लिए उठता है, मेरी इताअत में रहता है या नमाज के लिए उठता है। अगर ये चिल्ले वाले होते तो फौरन हुजूर को उठाते, कहते पहले नमाज। मगर अली को देखो, दिल में ख्याल आया कि नमाज नहीं पढ़ूंगा तो मुस्तफा नाराज होंगे, फिर समझ में आया कि ये नबी है, ये न होते तो खुदा का एक होना हमें पता ना होता, न हमें नमाज मिलती, न रोजा मिलता, न हज मिलता, न जकात। अगर मैंने नबी को उठा दिया अपनी नमाज के लिए तो आका की नींद में खलल होगा, और आका को कोई बात नागवार गुजरी तो रब कभी राजी नहीं होगा। अपनी नमाज को अली ने मुस्तफा की इताअत में कुर्बान कर दिया। सूरज डूब गया, सूरज का डूबना था। जिंदगी में पहली बार कोई नमाज अली से कजा हुई थी, वो गम अली बर्दाश्त ना कर सके, आंखें लाल हो गई, वो गम का तसव्वुर दिमाग तक पहुंचकर आंसू का कतरा बनकर रुखसारे हैदरी से गुजर के टपका, तो जानू पे नबी है उनके रुखसारे बद्दुहा पे टपका, नबी के चेहरे पे अली का आंसू जैसे ही टपका, नबी ने आंख खोल दी। आँख खोली तो देखा अली रो रहे, फरमाया मालक क्या हुआ। कहा हुजूर वो देखिए सूरज डूब गया, मैंने असर की नमाज नहीं पढ़ी सिर्फ ये सोच के कि अगर मैं खुदा की इताअत के लिए नमाज के लिए उठता तो मुस्तफा की इताअत छूट जाती, और ऐसी इताअत कैसी जिसमें मुस्तफा की इताअत ना हो। आका मैंने आपके एहतराम में अब तक नमाज नहीं पढ़ी, कजा हो गई, इस गम में आंसू आया, आंसू गिरा और आपके रुखसार पे टपक गया। इतना कहना था, ऐ उमरैत के गयूर सुन्नियों,
اس سورج نے وہ منظر محسوس کیا تھا اس وقت، اس آسمان نے دنیا نے گواہی دی تھی کہ اس ڈوبے ہوئے سورج کو نبی نے یہ کہہ کے نکالا کہ یا رب یا ربی اے پروردگار، ان علیا کان فی طاعتک و طاعت حبیبک فرد الشمس لہ، اے اللہ یہ میرا علی بخدا تیری اور تیرے نبی کی فرما برداری میں تھا، مولا میرے علی کے لیے سورج کو پلٹا دے۔ ہم سمجھتے ہیں نماز پڑھنا ہی اطاعت، یہاں تو نماز چھوڑنا اطاعت بن گئی۔ نبی کیا فرمانے، تیری اطاعت میں مولا، تیری اطاعت میں اور تیرے نبی کی اطاعت میں اس نے نماز نہیں پڑھی، سورج پلٹا دے۔ اتنا کہنا تھا، اتہاس میں پہلی بار یہ تاریخ لکھی گئی کہ سورج کو دوبارہ پلٹا دیا گیا۔ مقام صحبہ کی ہوائیں گواہ ہیں، وہاں کے سنگلاخ گواہ ہیں، وہاں کے ریگستان گواہ ہیں، سورج نکلا۔ علی نے تکبیر تحریمہ کے لیے ہاتھ اٹھایا، نماز شروع کر دی۔ علی پہلی رکعت میں ہے، سورج نکلا ہوا ہے۔ علی دوسری رکعت میں ہے، سورج نکلا ہوا ہے۔ عالم خیال میں، وچاروں کی دنیا میں، میں نے سوریہ مہاراج سے پوچھا، کیونکہ میں بات تو کر نہیں سکتا، تو وچاروں کی دنیا میں، اے سورج کب ڈوبے گا، کب ڈوبے گا؟ سورج نے کہا، پہلے پوچھتا تو میں بتا دیتا اتنے بجے ڈوبوں گا، اب تو میں علی کے لیے نکلا ہوں، علی سے پوچھو کب نماز پوری کریں گے۔ پہلے میں سبھی کے لیے نکلتا تھا، آج صرف علی کے لیے نکلا ہوں، اب جب تک علی سلام نہیں پھیریں گے تب تک میں نہیں ڈوبوں گا۔ یعنی سورج علی کو دیکھ رہا ہے۔ سورج، ایک بات کہوں، اگر دل کو چھو جائے تو دعا دینا، جب تک، دیکھیے گا اچانک آئی ہے، جب تک علی نے اپنی نماز کو نبی پہ قربان نہ کیا تھا، تب تک علی سورج کو دیکھا کرتے تھے، جب قربان کر دیا تو سورج علی کو دیکھ رہا۔ سورج علی کو دیکھ رہا۔ اب ہم کہیں سوریہ نمسکار کریں، وہ تو میرے علی کے چمتکار کو دیکھ کے نمسکار کر رہا۔ علی، اور یہ بات ہواؤں میں نہیں کہی گئی، اٹھا کے دیکھو، سنن کبرا اٹھاؤ اور بیہقی، دونوں میں یہ مقام صحبہ کی روایت موجود ہے۔ میں سوچ رہا ہوں، اللہ جب اپنے کسی بندے سے غائب درجے کی محبت کرتا ہے تو سورج پلٹا دیتا ہے، اسے بچا دیتا ہے۔ یہاں مقام کہف ہے جہاں 309 سال تک، 309 سنین وزدادو 9، 309 سال تک مٹی انہیں کھا نہ سکی، ہوا انہیں مٹا نہ سکی، ارے وہ تو وہ ان کے کتے کو بھی نہ مٹا سکی، وہ ادھر بچے رہے، یہ ادھر بچے رہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، اگر آپ کی کہیں دعوت ہو، اللہ کرے ہو، اور 4-5 لوگ ہو، کئے لوگ، 4-5 لوگ، اور اس میں کسی ایک کو شوق ہو کتا پالنے کا، آج کل تو چل رہا ہے نا، ہمارے بلڈنگ میں بھی ایک صاحب کتا پالے ہوئے ہیں، میں نے کہا اب بلڈنگ میں کیا خطرہ ہے فلیٹ میں، لیکن شوق ہے۔ ایک صاحب، 4 لوگ تھے، 5 ان کے ساتھ کتا تھا، کون تلاوت کر رہا ہے، کہاں سے آواز آ رہی، نہیں نہیں اس میں سے آواز آ رہی، چلو اس کی آواز بتا رہی ہے کہ اب میں اپنی آواز بند کر لوں، چلیے یہ فائنل ٹچ دے رہا ہوں، توجہ ہے آپ لوگوں کی، 4 لوگ ہیں، ساتھ میں کتا ہے، جس کے گھر دعوت تھی اس نے پوچھا آپ لوگ کتنے، تو کیا کہیے گا، کیا کہیے گا آپ لوگ، 4 کہیں گے نا، بولو پیچھے والے کیا کہو گے، اگر 5 کی دعوت ہے تو کیا کہو گے، 5 لوگ، 6 کی دعوت ہے تو کیا کہو گے، 6 تو ضرور کہو گے کیونکہ گجراتیوں میں 6 بہت ہے،
اسی لیے تو غریب نواز کو کوئی گجراتی چھوڑتا نہیں، وہاں بھی چھ ہے. اور چھٹی منا کے ہم دشمنوں کو چھٹی کا دودھ یاد دلا دیتے ہیں. توجہ چاہوں گا. تو اگر پانچ ہے تو پانچ کہیں گے، چار ہیں تو چار کہیں گے، تین ہے تو تین کہیں گے. یہ تھوڑی نہ کہیں گے ہم تین ہیں چوتھا ہمارا کتا، ہم چار ہیں پانچواں ہمارا، ایسا بولو گے جوتا کھاؤ گے. میں میزبان سے کہے توہین کر رہا ہے، میں نے تیرے کتے کو تھوڑی نہ دعوت دی، تجھے دعوت دی، تو چار ہے بس ختم، یہ پانچواں ہمارا کتا. پانچ ہو تو یہ کہو گے چھٹا ہمارا کتا، ایسا بولو گے؟ بولو. لیکن جب کوئی کتا اللہ والوں کی صحبت میں رہ کر 309 سال تک زندگی گزار کر انہی کی چھتر چھایا میں اپنا جیون ویتیت کرتا تو اللہ کو وہ کتا اتنا محبوب ہو جاتا ہے کہ اپنے مقدس کلام میں میرا مولا ان نیک بندوں کے ساتھ اس کتے کو بھی اپنے مقدس کلام کا عنوان بنا دیتا ہے، اس کتے کو بھی اپنی آیات کا ٹاپک بنا دیتا ہے. چنانچہ رب تعالیٰ نے فرمایا سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ وَسَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ. اے محبوب، لوگ پوچھیں گے کہ وہ تین تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، کچھ کہیں گے وہ پانچ تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، کچھ کہیں گے وہ سات تھے، آٹھواں ان کا کتا تھا. میں سوچ میں پڑ گیا، پوچھا جا رہا ہے اصحاب کہف کتنے اور بتایا جا رہا ہے وہ تین تھے، چوتھا ان کا کتا، وہ پانچ تھے، چھٹا ان کا کتا، وہ سات تھے، آٹھواں ان کا کتا. تو اے غوث اعظم کے مریدوں، گھبراؤ مت، جب اصحاب کہف کے ساتھ ان کے کتوں کا ذکر بھی قرآن کی مقدس آیات میں ہو سکتا ہے تو اے قادریوں، جہاں غوث کا ذکر ہوگا وہاں کہا جائے گا یہ عبد القادر ہیں اور لاکھوں ان کے غلام. کروڑوں ان کے غلام ہیں، لاکھوں ان کے غلام ہیں. اسی نسبت کا توق اپنے گلے میں ڈال اور کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے حق کی بولی بول. میں عزت رب کعبہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ 1000 سال کی تاریخ کا چمتکار اگر بھارت نے تم نے دہرایا نس تو پھر تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں. ان سے کہہ دینا ہماری غربت کا مذاق نہ اڑاؤ، ہماری مجبوری کا مذاق نہ اڑاؤ، ہماری مفلسی کا مذاق نہ اڑاؤ. اگر تم بہت امیر ہو، بہت پیسے بنا لیے تو اے امیروں، تم سب کو تمہاری امیری پہ ناز، امیری پہ ناز، ہم غریب سنیوں کو اپنی غریبی پہ ناز. کیونکہ تم امیروں کو بچانے کے لیے کوئی امیر نواز نہیں، ہم غریبوں کو بچانے کے لیے غریب نواز ہیں. اپنی رحمت ان کی مرقت پر گوہر باری کرے، حشر تک شان کریمی ناز برداری کرے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.